नाज़रीन, मुल्क की सियासत में इस वक्त तोशाखाना मामला यानी घड़ी स्कैंडल ज़बान ज़द-ए-आम है। सऊदी वली अहद से साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को तोहफे में मिलने वाली घड़ी की मार्केट में फ़रोख्त का मामला एक बड़ा स्कैंडल बन चुका है। आपको तोशाखाना के हवाले से बताएं तो जनरल ज़ियाउल हक से लेकर जनरल मुशर्रफ और मोहम्मद खान जुनेजो से लेकर वज़ीर आज़म शौकत अजीज़ को 3039 तोहफे टोटल मिले हैं। इनमें से बहुत से हुक्मरान हैं जिन्होंने इन तोहफ़ को तोशाखाना से ख़रीदा भी है कुछ रकम देकर। लेकिन यहाँ पर यह बात काबिल ज़िक्र है कि खान साहब वो पहले हुक्मरान नहीं हैं जो तोशाखाना मामले में मुश्किल में पड़े हैं। इससे पहले साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी भी तोशाखाना स्कैंडल में घिरे गए हैं, लेकिन उन पर नैब रेफरेंसेस भी बने थे। तो अया साहब, अगर जिक्र किया जाए, सिर्फ सदर अयूब खान थे जिन्होंने कोई फ़ायदा नहीं उठाया तोशाखाना से, उसके अलावा जितने भी हुक्मरान थे वो खूब मुस्तफ़ीद हुए हैं इस मामले से। लेकिन शायद ये कहना गलत नहीं होगा, खान साहब वो पहले हुक्मरान हैं जिन्होंने इन तोहफ़ को मार्केट में बेचा है। क्या खान साहब भी रिवायती सियासतदान साबित हुए हैं? एक तो आप बड़े खूबसूरत अंदाज से, और वो अदा भी आपकी है कि मीठा जब डालने पे आए तो मीठा थोड़ा सा तेज़ कर देती हैं। ये जो आपने फरमाया कि ज़बान ज़द-ओ-आम पर है, कोई ऐसा कोई ज़द-ओ-आम पे नहीं है। अब आप ज़द-ओ-आम मसाइल और हैं, ठीक, जो इमरान खान ने किया उसको नहीं करना चाहिए था, जिसे वो अंग्रेजी में कहते हैं रेप्रिहेंसिबल है। कानून नहीं तोड़ा, कानून इसमें नहीं कोई टूटा, लेकिन एक तो होता है कानून होता है, लेकिन एक वो अच्छा नहीं लगता आप ऐसे करें। लेकिन हम जब इसकी बात ऐसे करते हैं, उसने ये किया, अगर इमालनामा बनाया जाए तो मेरा ख्याल कोई ऐसा नहीं है जो कह सके कि इस हमाम में मैं नंगा नहीं हूँ। लेकिन वो बरहना होने की कई वो स्टेजेस हैं, कई म्यार है। तो इमालनामा इतना लंबा नहीं है इमरान खान का। अच्छा। ये जो दूसरे हैं, ये तोशाखाना से थोड़ा हट कर देखें, क्या कुछ यहाँ पे नहीं हुआ उसका हम जिक्र नहीं करते। हमारी तरफदारियाँ इतनी मजबूत हैं कि हम जब तनकीद उनको करते हैं, यहाँ पे जो आप शौकत अजीज किसको खतरा था? किसी को नहीं। मीर जफरुल्लाह जमाली किसको खतरा था? किसी को नहीं। इमरान खान जो है वो ख़तरा कईयों को है, और इस हवाले से जब आप ख़तरा बने और आप एक सियासी पोजीशन हासिल करें तो आपको एहतियात भी ज़्यादा करनी चाहिए। ये जो घड़ी वाला मसला है ये होना नहीं चाहिए था, ये मार्केट में नहीं बिकनी चाहिए थी, इसमें कोई दो राय, मतलब आप कोई डिफेंस दे नहीं सकते। जो उनके दिफा भी पीटीआई वाले दे रहे हैं, वो कहते हैं नहीं जी इतने की नहीं बेची थी, इतने की बेची थी। वो जो अजहर है वो दुबई वाला, वो झूठ बोल रहा है, वो इतना नहीं है, ये इतनी की बेची गई थी। मतलब कोई वो दिफा तो ना बना। लेकिन बाकियों के आप देखें तो मनी लॉन्ड्रिंग और फलाना और किसके अकाउंट में अरब रुपए कितने और फलाने, लेकिन इनके तरफदारों से पूछें तो ओए होए मजाल है जो मान जाए, मजाल है जो कभी कह दें कि इनसे गलती हुई है। क्या वो पीपल्स पार्टी और क्या ये नून लीगिए कहेंगे नहीं नहीं ऐसे नहीं है, ये नहीं है, और सारा जो है इमरान खान ने ये किया। इमरान खान ने ये जो किया उसे नहीं करना चाहिए था। ठीक है। लेकिन जहां पे मैं कह रहा हूं इमालनामा बनाया जाए तो वो जो एफआईआर होती है ना, इन पे एक दो एफआईआर कटती हैं, अगलों पे इतनी एफआईआरें हैं, लेकिन उनकी सेहत पे कोई असर नहीं पड़ा। लेकिन आप कह रहे हैं कि ये गलत इकदाम था, इखलाकी तौर पर ऐसा नहीं करना चाहिए था। सलमान साहब, ये जवाब भी तराशा जा रहा है कि 3 साल दौरे इख्तिदार में निकला भी तो सिर्फ एक घड़ी, उधर करप्शन के कितने केसेस हैं, 1100 अरब की मुआफ़ी हो गई है, यहाँ आप एक घड़ी को लेकर बैठ गए। देखिए, मुझे एक तो बड़ी खुशी हुई, मैं तो नहीं कर रहा था कि उनकी इस घड़ी के फरोख्तगी के अमल को हमारे फाजिल कोलीग जो है वो इस तरह ये बात कहेंगे कि ये गलत हुआ है। देखिए, इस हवाले से जब आप बात करते हैं ना कि माजी के हुक्मरान, भाई माजी के हुक्मरानों के हवाले से तो आप जो कुछ कहते थे वो तो पूरी कौम को पता है, और यूसुफ रज़ा हो, नवाज शरीफ हो, आसिफ ज़रदारी हो, शौकत अजीज़ हो, आपने एक कैंपेन लॉन्च की थी। मैं इसमें भी नहीं पढ़ कता नज़र इस बात के, देखिए बाजे कि घड़ी किसके पास मौजूद है, कितने में बिकी है, किसने बेची है,
مسئلہ یہ نہیں ہے. بطور پاکستانی مجھے اس بات پہ شرمندگی ہے. آپ ذرا اس بات کا احساس کریں کہ سعودی عرب نے ذرا پاکستان سے کمٹمنٹ کا اندازہ لگائیں, ان کی تعلق کا اندازہ لگائیں, محبت کا اندازہ لگائیں کہ انہوں نے ایک گھڑی بنوائی, اس پہ ایک خانہ کعبہ کی شبیہ موجود ہے, اور وہ دی کس کو؟ وہ پاکستان کے پرائم منسٹر کو. اور پھر یہ معاملہ ایسے نہیں ہے, ابھی تو معاملہ کھلنے شروع ہوئے ہیں, اور وہ جرنلسٹ جو ہے جو بیچارہ اس کے پیچھے لگا, آپ کو پتہ ہے اس کے ساتھ کیا ہوا؟ کیا ہوا؟ آپ ریکارڈ اٹھا کے دیکھیں, اس کو دھمکایا گیا, اس کے گھر والوں کو دھمکایا گیا. پھر معاملہ جب کورٹ میں آیا توشہ خانہ کا تو 2 سال تک وہاں لٹکایا گیا. پھر اس طرح نے چھپایا جس طرح کوئی قومی راز ہے. اس کے بعد جب پارلیمنٹ میں آیا پھر یہ کہا گیا جی کہ یہ تو جی ماضی کے حکمران بھی کرتے رہے. تو یہی ہم ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ بھئی ماضی کے حکمران کر رہے تھے. آپ تو ہمیں مثالیں دیا کرتے تھے حضرت عمر فاروق کی, ریاست مدینہ کی, ان کے کرتے کی, کہ وہ کرتے کا جب پورا نہیں تھا پھر آپ یہ کہتے تھے کہ دریائے روات کے کنارے اگر کتا بھی بھوکا رہے گا تو جواب ہوگا. پھر جب آپ اقتدار پہ آئے تو آپ یہ سب کچھ بھول گئے. آج آپ نے درست کہا, آپ کا ابتدائیہ مجھے نہیں چبھ رہا, اس لیے کہ جب سفید کپڑے آپ نے پہنے ہوں گے نا, اس پہ جو داغ ہوں گے وہ زیادہ نمایاں ہوں گے. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں, دیکھیں میں بھی عمران خان کو بہت قریب سے جانتا ہوں. دیکھیں عمران خان کے بارے میں 10 باتیں کی جا سکتی ہیں, لیکن ایک بات میں کہوں گا کہ میں یہ ان سے توقع نہیں کرتا تھا کہ وہ بددیانتی کریں گے, وہ کرپشن کریں گے اس سارے معاملے میں. دیکھیں یہ بات آپ مجھے کہنے دیں, میں اب بھی سمجھتا ہوں کہ انہوں نے ایک اعلان کیا ہے کہ میں برطانیہ کی اور یو اے ای کی عدالت میں جاؤں گا. انہیں ضرور جانا چاہیے, یہ معاملہ کھلنا چاہیے, نہیں تو یہ ساری زندگی ان کے آگے ایک بڑا سوالیہ نشان کے طور پہ موجود رہے گا. اور لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ نہیں جائیں گے. یہ معاملہ کن لوگوں نے عمران خان کو امبیرس کیا ہے, یہ ذرا سامنے آنا چاہیے. کہاں جا رہی ہے سب کو پتہ ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, اعتراض کرنے والے یہ بھی اعتراض کر رہے ہیں کہ باقی حکمران چور تھے, ڈاکو تھے, بے ایمان تھے, انہوں نے توشہ خانہ سے خوب فائدہ اٹھایا ہے. آپ تو ایسے قوانین کو ختم کرنے آئے تھے, آپ نے بھی یہی کام کیا. 20% ادائیگی کا قانون آپ نے ختم کیا, 50% ادائیگی کا قانون موجود تھا, پھر بھی آپ نے 20% ادائیگی کر کے گھڑی لی. دیکھیے جو توشہ خانے پہ شور مچا ہوا ہے, یہ ایشو آپ پولیٹیکل گراؤنڈز پہ تو ریز کر سکتے ہیں, اخلاقی ایشو بھی بنا سکتے ہیں, لیکن اس کی قانونی حیثیت تھی وہ ختم ہو گئی ہے. اچھا دیکھیے قانونی حیثیت میں صرف 2 نقطے ہیں. پہلا نقطہ یہ ہے کہ جو اسٹیٹ ٹریجری سے جو چیز لی گئی, کیا ان رولز کے مطابق وہ لی گئی ہے جو رولز ایگزسٹ کرتے تھے اس وقت, نمبر 1. اگر وہ اس رولز کے مطابق لی گئی ہے تو وہ درست ہے. اگر رولز وائلیٹ ہوئے ہیں تب آپ اعتراض کر سکتے ہیں. دوسرا جو ایشو اس پہ بنتا ہے وہ یہ ہے کہ اگر جب یہ انہوں نے بیچی ہے اس کو, تو اس سے جو آمدنی ہوئی ہے, کیا آپ نے اپنے انکم ٹیکس کی جو سٹیٹمنٹ ہے اس میں وہ چیزیں دکھائی ہیں کہ نہیں دکھائی ہیں؟ اگر نہیں دکھائی ہیں تو یہ کام FBR کا ہے, انکم ٹیکس والوں کا ہے, الیکشن کمیشن کا نہیں ہے. اس کے علاوہ اور کوئی ایشو اس کے اندر نہیں ہے. یہ سارا سیاسی پروپیگنڈا ہے کہ جس طرح ایک سٹیج پہ PMLN کے خلاف پروپیگنڈا چلتا تھا, اب یہ پروپیگنڈے کے لیے استعمال ہو رہا ہے. یہ لیکن کسی حکمران کو زیب دیتا ہے کہ وہ کسی ملک سے ملا تحفہ ایسے مارکیٹ میں دیکھیے زیب دینے کی بات تو آپ کی پولیٹیکل پریفرنسز پہ ہے. آپ اخلاقیات کا اتنا بڑا مینار کھڑا کر دیتے ہیں عمران کے لیے, اور وہ کس معاشرے میں رہ رہا ہے جس معاشرے میں اخلاقیات کی پالیٹکس سے کوئی تعلق ہی نہیں. لیکن وہ صادق اور امین تو ڈکلیئر ہوئے ہیں نا. صادق اور امین سارے پولیٹیشین ہیں. نواز شریف بھی صادق امین ہے, شہباز شریف بھی صادق الامین ہے, کیونکہ وہ ممبر ہیں. وہ بھی چلیے ان پہ تو مقدمے چل چکے ہیں. اچھا عمران بھی ہے. تو بات یہ ہے کہ آپ لیگل ایشو نہیں کھڑا کر سکتے. ٹھیک ہے, ہاں پولیٹیکل ایشو ضرور ہے. آپ اخلاقی اصول کہہ سکتے ہیں کہ یہ نہیں کرنا چاہیے تھا, یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ باتیں پولیٹیکل ہیں لیکن لیگل نہیں ہیں, اور اس کو آپ استعمال اس لیے نہیں کر رہے کہ آپ اس کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں, اس لیے کر رہے ہیں کہ آپ پروپیگنڈے کے لیے اس کو استعمال کر رہے ہیں. اور آپ اس کو استعمال کر رہے ہیں کہ آپ کا جو سیاسی مخالف ہے کسی طرح اس کو میدان سیاست سے نکال دیا جائے. یہی تو اس ملک کی بدقسمتی ہے کہ سیاستدان سارے دونوں طرف کے وہ اس طریقے سے ایک دوسرے کے خلاف سیاست کر رہے ہیں کہ وہ چاہتے یہ ہیں کہ دوسرا میدان سے نکل جائے. اور میں نے بار بار کہا ہے کہ جمہوری نظام کے اندر اپنے سیاسی مخالف کو میدان سیاست سے نہیں نکالتے. اگر آپ اس کو میدان سیاست سے نکالتے ہیں تو آپ کی جمہوریت جو ہے وہ فنا ہوگی. ٹھیک ہے, یعنی آپ کہہ رہے ہیں قانونی کوئی معاملہ نہیں بنتا, اخلاقی طور پر ایک اب نہیں بنتا, پہلے تھا. لیکن صافی